السلام علیکم ناظرین، میں ڈاکٹر محمد ذیشان، بریلی اتر پردیش انڈیا سے۔ دوستو، آج میں اپنے کھیتوں پر گھومنے آیا تھا، تو پاس کے کھیتوں میں نے دیکھا کہ یہاں گاجر کی سبزی ہوتی ہے، گاجر پیدا کی جاتی ہے، اگائی جاتی ہے، تو سوچا ایک ویڈیو بنا دوں، کیونکہ یہ بھی یونانی بہت شاندار ایک یونانی دوا ہے ایک طریقے سے، اور گاجر کا بہت زیادہ استعمال بھی ہے، لوگ کھاتے ہیں اس کو، اور ابھی اس کے فنکشن بھی میں بتاؤں گا۔ اب میں آیا ہوں اس کھیت میں، تو آپ سے میں نے سوچا کہ اس کو بارے میں کچھ بتاؤں، گفتگو کروں۔ تو چلیے دوستو، آج ہم گاجر کے بارے میں بات کریں گے، کتنے دن میں اس کی کھیتی ہوتی ہے، کیسے بویا جاتا ہے، اور اس کے فنکشن بھی بتائیں گے، اور اس کے کیا کیا نام ہیں یہ بھی بتائیں گے۔ تو چلیے دوستو، اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور ویل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں، تاکہ اس طرح کی اور بھی ویڈیو، اور یونانی میڈیسن کی ویڈیو، حجامہ تھراپی کی ویڈیو آپ تک پہلے اور آسانی سے پہنچ جائیں۔ تو چلیے دوستو، آج بات کرتے ہیں ہم گاجر کی۔ گاجر، جسے گجر بھی کہا جاتا ہے یا کیرٹ بھی کہا جاتا ہے، یہ ایک پودا ہے، اور پودے کی جڑ سے نکلتی ہے گاجر۔ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پودا دیکھیے پورا، یہ بہت کافی بڑا کھیت ہے، آپ آرام سے دیکھیے، یہ دیکھتے رہیے آپ، یہ گاجر کا کھیت ہے، اور اس کو جیسے میں نے بتایا کہ جزر بھی بولتے ہیں، گجر بھی بولتے ہیں۔ اس کے بعد میں دوستو، اب میں بات کروں گا کہ یہ چیز ہے کیا، حالانکہ گاجر کے بارے میں سبھی ہی جانتے ہیں، لیکن پھر بھی میں بتاؤں گا کہ یہ چیز کیا ہے۔ دوستو، یہ ایک پودے کی جڑ ہوتی ہے، پودے کی جڑ میں ابھی آپ کو دکھا رہا ہوں، آئیے یہ دیکھیے دوستو، میں نے جیسے بتایا کہ ایک پودے کی جڑ ہے، یہ آپ کو پودا دکھ رہا ہے، یہ گاجر کا پودا ہے، اور اس کی جڑ ہے، یہ میں اب پریکٹیکلی آپ کو دکھا رہا ہوں کھود کر کے۔ یہ دیکھیے، یہ کونیکل شیپ، مخروطی اینگل کی یہ گاجر ہے، ابھی تھوڑی سی کچی ہے یہ فصل کے طور پہ، اور میں آپ کو اور دکھا رہا ہوں اچھے سے، کوئی اچھا وہ دکھا رہا ہوں۔ یہ دیکھیے، اب یہ پودا ہے گاجر کا، اور اس کو میں نے یہاں سے اکھیڑا، یہ دیکھیے اس کی جو جڑ ہوگی وہ گاجر کہلاتی ہے۔ یہ دیکھیے کتنی شاندار، یہ نیچرل چیز، یہ دیکھیے ماشاء اللہ، اچھے سے دیکھیے دوستو، یہ گاجر ہے، آپ نے دیکھ لیا یہ گاجر، اور کتنی خوبصورت نظارہ، یہ پورا کھیت آپ دیکھ رہے ہیں، بہت ہی شاندار نظارہ، اور اچھے سے دیکھیے، یہ ایک گاجر کے بارے میں بتا رہا ہوں، اب اس کے بارے میں آگے بات کریں گے۔ دوستو، یہ گاجر ابھی ہم نے اکھیڑ کے دکھائی آپ کو، اب ہم بتا رہے، سبھی جانتے ہیں یہ کھانے کی چیز ہے، اور اس کا ذائقہ بھی شیریں یا میٹھا ہوتا ہے، اور بہت مشہور ایک طریقے سے کہا جائے تو نیچرل چیز ہے، مشہور ہے یہ گاجر کے نام سے، اس کو کافی اگایا جاتا ہے ہمارے ادھر کے ایریے میں، تو سوچا آپ لوگوں تک بھی بتا دوں۔ تو چلیے دوستو، یہ میں نے بتایا صرف گاجر کی ماہیت، اس کا پودا ایک بار پھر سے دیکھ لیں، لگ بھگ 1.5 سے 2 فٹ اونچا اس کا پودا ہوتا ہے، اور جڑ میں نے ابھی آپ کو دکھائی دی، یہ جڑ ہے، یہی گاجر ہوتی ہے، اور یہ کھایا جاتا ہے۔ اب اس کے بعد دوستو، اس کی بات کرتے ہیں آگے کی۔ چلیے دوستو، اب بات کرتا ہوں اس کے مزاج کے بارے میں۔ تو دوستو، اس کا مزاج جو ہے وہ گرم تر ہے، دوسرے درجے میں، اور اس کے بعد میں دوستو، اب میں اس کے فنکشن کی بھی بات کروں گا، تو دوستو سب سے بڑا اور مین جو فنکشن ہے اس کا، خاص جو فنکشن ہے، افعال جو ہے، وہ اعضائے رئیسہ، مقوی اعضائے رئیسہ، اعضائے رئیسہ کو طاقت دیتی ہے، وائٹل آرگن کو پاور دینے کا کام کرتی ہے۔ اس کے بعد دوستو، یہ مفرے بھی ہیں، مفرے کا مطلب فرد دینا، سکون دینا، یعنی کہ اس کو کھانے کے بعد میں، یہ جیسا سبھی جانتے ہیں کہ یہ خون بناتی ہے، اس میں آئرن بھی پایا جاتا ہے، میں ابھی آگے بتاؤں گا۔ تو یہ کیا ہے، کھانے کے بعد میں بہت سکون ملتا ہے، اور ایک سلاد کے طور پر بھی کھایا جاتا ہے اس کو، اور دوا کے طور پر بھی کافی استعمال کیا جاتا ہے۔ جیسا دوستو میں نے بتایا کہ ابھی مقوی اعضائے رئیسہ ہے، اس کے بعد مفرے بھی ہے، پھر دوستو اس کے ساتھ میں دوستو یہ مدرے بول بھی ہے، گردہ مسانہ کی پتھری کو بھی توڑنے کا کام کرتی ہے، اس میں مدد کرتی ہے توڑ کر خارج کرنے میں، اور پیشاب رکی ہو تو اس کو جاری کرنے کے لیے بھی یہ کام کرتی ہے دوستو یہ گاجر۔ اس کے اور فنکشن کی بات کریں تو یہ تقویت با بھی ہے، مقوی با یعنی کہ مردانہ قوت کو بھی بڑھاتی ہے یہ دوستو۔ اس کے بعد میں دوستو، آپ سبھی جانتے ہیں کہ اس کا استعمال سبزی بھی بنا کے کھایا جاتا ہے، اس کو کھائی جاتی ہے، اور اس کا اچار بھی بنتا ہے۔ یہ دوستو اس کے فنکشن ہوئے۔ دوستو، اس میں کاربوہائیڈریٹ، شوگر، وٹامنس، وٹامن اے اور بی جانتے ہیں زیادہ تر لوگ کے،
आंखों के लिए गाजर बहुत फ़ायदेमंद होती है, विटामिन ए और बी इसके अंदर मौजूद होता है, कैल्शियम है, फास्फोरस है। तो दोस्तों एक बहुत ही ताकतवर एक खेती मतलब फसल है और चीज़ है खाने की ये, जैसे मैं बता चुका हूँ कि इसके क्या क्या फंक्शन भी हैं। अब दोस्तों और आगे बताते हैं, आप पहले देख लीजिए अच्छे से नज़र दौड़ा करके, काफ़ी बड़ा खेत है ये गाजर का और अभी हमने आपको ताज़ा उखेड़ करके दिखाई है। दोस्तों गाजर का एक इस्तेमाल और भी है जो मैं बताना भी भूल गया था, रात को गाजर को काट करके शबनम या ओस में, जिसे ओस कहते हैं, वहाँ रख देते हैं और सुबह को सुखाते हैं, तो दोस्तों पाल्पिटेशन घबराहट में बहुत ही बेहतरीन है। अब दोस्तों इसके मैंने केमिकल कंटेंट भी बता दिए और दोस्तों इसका जो मुरक्कब जो है, इससे बनने वाली जो दवाएं हैं वो अरके गाजर या अरके गाजर जो ताकत के लिए इस्तेमाल किया जाता है, मल्टीविटामिन के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, और भी कई सारी दवाओं में इसका बीज इस्तेमाल किया जाता है, तुखमे गाजर जिसे कहते हैं। अब दोस्तों इसको उगाने की अगर बात की जाए तो तुख्म जो है इसको अच्छे से बोए जाते हैं ज़मीन में और ये फसल कम से कम 3 से 6 महीने के अंदर कम्प्लीट हो जाती है, आप देख ही रहे हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी आपको, और कभी गाजर खाना हो तो आप हमसे मिले आके, इंशाल्लाह हम इन दिनों में गाजर ज़रूर खिलाएंगे क्योंकि हमारे यहाँ काफ़ी तादाद में गाजर की खेती होती है, सोचा आप लोगों को बता दूँ। मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, दुआओं में हमें याद रखें, और दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो अपने भाई की खातिर शेयर ज़रूर करें। शेयर इसलिए करें दोस्तों क्योंकि मैं आपकी खातिर अपनी क्लिनिक से अभी उठ के आया हूँ, इसलिए क्योंकि मुझे कई दिन से मैं सोच रहा था कि गाजर की वीडियो आप लोगों तक बनाकर पहुंचाऊं, अपने व्यूवर्स को दिखाऊं कि गाजर कैसे उगती है और कैसे ज़मीन से निकाली जाती है, वो सब आपने देख लिया, तो आप लोगों की खातिर क्लिनिक से उठ के यहाँ आया हूं। तो दोस्तों प्लीज़ आप शेयर करें, अपने सारे दोस्तों को बताएं और इसके फ़ायदे भी बताएं, और भी दोस्तों बहुत सारे फ़ायदे हैं जो शायद हो सकता है मैं एक आध दो फायदे नहीं बता पाया हूं, लेकिन जो मेन फ़ायदा है वो ताकत देने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, हाजमे की भी खराबी को दूर करता है ये। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें और वीडियो देखते रहें, दुआओं में ज़रूर याद रखें, शेयर ज़रूर करें दोस्तों वीडियो को, लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़।